बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला का बहुत ही प्यारा नाम या कबीर। या कबीर के मुतल्लिक़ मुझसे एक मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त ने पूछा। उसके बाद मैंने इसको पढ़ा और इसके मुतल्लिक़ देखा, बहुत सारी चीज़ें मुझे मिली हैं और बहुत सारी मालूमात हैं। तो यकीनन और मैं अल्हम्दुलिल्लाह आपकी खिदमत में ऐसी मालूमात पेश करूँगा और ऐसे इन्फॉर्मेशन आपको दूँगा जो यकीनन आपने और आपको किसी ने पहले नहीं दी होगी। क्योंकि मैं कोशिश ये करता हूँ कि कोई भी जो अमल है उसकी मुकम्मल तह तक जाया जाए और फिर वो अमल जो है वो नाज़रीन तक पहुँचाया जाए, ताकि जो उस अमल को करे या हमारी वीडियो को सुने उसको समझ भी आ जाए और अमल करने के बाद उसको उसका फ़ायदा भी हासिल हो। तो या कबीर ये अल्लाह ताला का नाम है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में 6 आयात है, 6 मकामात हैं जहाँ पे अल्लाह ताला का ये नाम कुरान मजीद फुरकान हमीद में आया है। मैं आपको सुना देता हूँ। आलिमुल गैबी फला आलिमुल गैबी वश्शहादतिल कबीरुल मुतआल वलहुल किब्रियाउ बिस्समावाति वल अर्द वहुवल अज़ीज़ुल हकीम सुब्हानहु व तआला अम्मा यक़ूलूना उलुवन कबीरा कज़ालिका सख्खरहा लकुम लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून वक़ुलिल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहु शरीकुन फिल मुल्की वलम यकुल लहु वलिय्युम मिनज़्ज़ुल्ली वकब्बिरहु तकबीरा। 6 ऐसी आयात हैं, यानी कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में या कबीरो 6 मरतबा आया है। ये अल्लाह ताला का नाम है और इसके जो आदाद हैं वो 232 है, 232 इसके आदाद हैं और इसका जो मुफरद अदद है वो 7 है। या कबीरो इसमें बहुत सारे कमालात हैं, बहुत सारे इसके वज़ाइफ हैं, बहुत सारे इसकी शान है कि और बात करने से पहले मैं आपको कुछ इसके वज़ाइफ पेश कर देता हूँ कि अगर कोई मरीज़ है और आप उसको मरज़ से शिफा याब करने के लिए या मरज़ से शिफा पाने के लिए आप रोज़ाना 9 मरतबा ये पढ़कर दम करते रहें, इंशाअल्लाह इसके साथ जो मरीज़ है वो शिफा याब हो जाएगा। अगर आप ये चाहते हैं कि आप घर में इत्तेफाक हो, प्यार मोहब्बत हो, ज़ौजैन में, मियाँ बीवी में, औलाद में, फैमिली में जो रंजिशें हैं वो ख़त्म हो जाएं, तो खाने पीने की चीज़ पर 1 मरतबा या 7 मरतबा पढ़कर आप दम करते रहें और वो खाना खिलाते रहें। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द, चूँकि इसका अदद 7 है तो इसलिए इसका जो अमल जो वजीफ़ा है वो कम अज़ कम 7 दिन का है। तो 7 दिन के अंदर अंदर आपके घर की जो रंजिशें हैं और जो आपसी इख्तिलाफ़ात हैं वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि या कबीरू का कामिल आप वजीफ़ा करें, इसकी आप ज़कात अदा करें, तो इसके लिए इसके बहुत सारे वज़ाइफ हैं। कम अज़ कम वैसे तो इसकी तादाद 1 भी बयान की गई है, इसकी तादाद 7 भी बयान की गई है और इसकी जो तादाद है वो 9 भी बयान की गई है, लेकिन कम अज़ कम इसको जो पढ़ना है वो आप इसको 232 मरतबा, जो इसके आदाद है, आदाद होती है पावर, हरूफ की जो आदाद होते हैं वो उनकी पावर होती है, जिसकी जो पावर 232 मरतबा पढ़ेंगे तो इसकी एक पावर बन जाएगी। इसलिए कम अज़ कम इसको 232 मरतबा आप इसको पढ़ें। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आप इसको ज़्यादा पढ़ें और इसकी आप ज़कात अदा करें, तो उसका एक तरीका तो ये है कि आप अपने नाम के आदाद निकालें और उस अपने नाम के आदाद की तादाद के मुताबिक पढ़ें। दूसरा तरीका ये है कि अपने नाम के आदाद निकालें, अपनी वालदा के नाम के आदाद निकालें और उन आदाद की तादाद के मुताबिक पढ़ें। तीसरा तरीका यह है कि अपने नाम के आदाद निकालें, अपनी वालदा के नाम के आदाद निकालें और उसमें इसमें या कबीरों के 232 जो आदाद हैं वो जमा करें और जितनी तादाद बन जाए उतनी तादाद में इसको रोज़ाना पढ़ें। तो कम अज़ कम 7 दिन, 11 दिन, 21 दिन या 40 दिन, तो कम अज़ कम को 7 दिन का इसका वजीफ़ा आपने करना है, क्योंकि इसके अदद जो मुफरद अदद है वो 7 है। तो इसलिए इसको आप अपने नाम, वालदा मोहतरमा के नाम और इसमें या कबीरों के आदाद की तादाद के मुताबिक इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह आप इसके जो आमिल बन जाएंगे और इसकी जो ज़कात है वो अदा हो जाएगी। अगर और कोई तरीका आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए ये है कि आप इसको, या आपको अपने नाम के जो आदाद है वो मालूम नहीं है,
یقیناً میں آپ کو اعداد نکالنے کے لیے ایک تصویر دے دوں گا جس سے آپ اپنے نام کے اعداد بآسانی نکال سکتے ہیں۔ لیکن پھر بھی اگر آپ نہیں نکالتے ہیں تو آپ اس اسم مبارک کے عامل بننا چاہتے ہیں اور کسی خاص مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں، تو یعنی کہ اگر آپ کسی خاص عہدے پر قائم ہیں، آپ اپنے عہدے پر بحال رہنا چاہتے ہیں، اپنی نوکری کو، اپنی جاب کو، اپنی عزت کو، اپنے وقار کو، اپنی شان و شوکت کو، اپنے مقام و مرتبے کو آپ بچانا چاہتے ہیں، اس کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ اس کو 1000 مرتبہ کم از کم روزانہ پڑھیں، اور 7 دن تک یا 11 دن تک آپ اس کو پڑھیں۔ اور اگر آپ اپنے عہدے سے، اپنی نوکری سے، اپنے کاروبار سے آپ پیچھے ہٹ گئے ہیں، معزول ہو گئے ہیں، پریشان ہیں، تو آپ 7 دنوں تک اس کا عمل کریں۔ فرمایا گیا ہے کہ آپ 7 روزے رکھیں، رات کو آپ تنہائی میں عشاء کی نماز کے بعد اس کو 1000 مرتبہ پڑھیں۔ لیکن پھر بھی میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ کی نام کے، آپ کی والدہ کے نام کے اور اس قسم کے جو تعداد ہے اگر 1000 سے زیادہ بن رہی ہو تو آپ اس کو زیادہ پڑھیں، کیونکہ جتنا آپ زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا۔ اب ایک ایسا شخص ہے کہ جس کو میں پڑھ رہا تھا، اور اس نے جو اس اسم کی جو زکوٰۃ ہے اس کے ادا کرنے کا ایک طریقہ بیان کیا ہے، اور انہوں نے اس کی جو تعداد ہے وہ 14,848 مرتبہ بیان کی ہے۔ 11 دن تک روزانہ 14,848 مرتبہ کہ آپ اس کو پڑھیں اور آپ اس کی زکوٰۃ ادا کر لیں گے۔ تو یقیناً یہ بہت بڑا وظیفہ ہے کہ جس نے یہ تعداد بیان کی ہے، اب اس نے یہ بیان نہیں کیا کہ اس نے یہ تعداد کہاں سے نکالی ہے۔ میں نے آپ کو اس کی جو تعداد بیان کی ہے وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں روزانہ تو آپ اس کو کم از کم 7 مرتبہ پڑھیں، اس لیے کہ اس کا جو مفرد عدد ہے وہ 7 ہے۔ اگر آپ کسی مریض پر دم کرنا چاہتے ہیں تو 7 مرتبہ یہ 9 مرتبہ پڑھ کر دم کریں۔ اگر آپ اس کو روزانہ پڑھنا چاہتے ہیں تو کسی خاص مقصد کے لیے یا ویسے اس کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے تو آپ اس کو روزانہ کم از کم 232 مرتبہ پڑھیں، کیونکہ اس کے جو اعداد ہیں وہ 232 ہیں۔ اور اگر آپ اس کو زیادہ اس سے پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہر نماز کے بعد 232 مرتبہ آپ اس کو پڑھتے رہیں۔ اگر آپ اس کو زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو کثرت کے ساتھ بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے نام، اپنی والدہ کے نام اور یا کبیروں کے ناموں کے اعداد نکالیں، اور ان اعداد کی تعداد کے مطابق آپ اس کو 7 دن تک اس کا وظیفہ کریں یا 11 دن تک کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کی جو زکوٰۃ ہے وہ ادا ہو جائے گی اور آپ اس کے عامل بن جائیں گے۔ لیکن یہ جو ایک تعداد ایک میرے بھائی نے بیان کی ہے 14,848، اب انہوں نے یہ تو نہیں بتایا کہ یہ انہوں نے کہاں سے لی ہے یا کس طرح نکالی ہے، لیکن چونکہ انہوں نے یہ بیان کی ہے اس لیے مجھ پہ لازم ہے کہ میں آپ تک وہ بات پہنچاؤں جو مجھ تک پہنچی ہے۔ تو یہ بھی ایک 14,848 مرتبہ کا وظیفہ ہے، اور یہ جو ہے 11 دن کا ہے۔ اگر آپ یہ عمل کریں گے یقیناً یہ آپ کے لیے بہت بڑا عمل بن جائے گا، اور اس کا جو ٹائم ہے وہ بہت خاص لگے گا، کیونکہ اس کو یعنی کہ 100 مرتبہ پڑھنے کے لیے آپ کو کم از کم 1 منٹ لگتا ہے۔ تو جو 232 ہے وہ تو آپ 2-2.5 منٹ میں آرام سے پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ 1000 مرتبہ اس کو پڑھتے ہیں تو وہ آپ کا تقریباً 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں۔ اگر آپ اس کو 1000 سے 1500 تک پڑھتے ہیں جو آپ کے نام کی تعداد ہے تو آپ کے یعنی کہ 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں، جس کے ساتھ آپ آسانی سے اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں، اپنے ٹائم کو بھی مینیج کر سکتے ہیں اور آپ اس کے عامل بھی ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کو 14,000 مرتبہ پڑھتے ہیں اور 14,848 مرتبہ تو یقیناً آپ کو اس کے لیے بہت زیادہ وقت جو ہے وہ درکار ہوگا۔ ایک اس کا اور طریقہ بھی ہے جو میں اپنی طرف سے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اس کا ذکر 6 مقام پہ آیا ہے، تو 6 مرتبہ قرآن مجید فرقان حمید میں یا کبیرو آیا ہے، تو اس کے جو اعداد ہیں وہ 232 ہیں، تو 232 کو آپ 6 مرتبہ یعنی کہ 6 مرتبہ یہ آیا ہے، تو 6 مرتبہ آپ 232 پھر 232 پھر 232 یعنی کہ آپ ان کو جمع کر لیں تو جتنے بن جائیں، یعنی کہ 6 کے ساتھ آپ اس کو ضرب کر لیں، 232 پھر 232 پھر 232 یعنی کہ 6 مرتبہ آپ 232 کو جمع کر لیں تو جتنا آپ کو عدد حاصل ہو جائے اس کی تعداد کے مطابق آپ پڑھیں گے
تو قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کے موافق آپ اس کی زکوٰۃ کے عامل بن جائیں گے، کیونکہ 6 مرتبہ اس کا ذکر آیا ہے اور اس کے جو اعداد ہیں وہ 232 ہیں۔ تو آپ 232 6 مرتبہ لکھ لیں، پھر ان کو آپس میں جمع کر لیں، جو تعداد آپ کو حاصل ہو جائے اس تعداد کے مطابق آپ اس کو 7 دن تک پڑھیں، انشاءاللہ اس کے آپ عامل ہو جائیں گے اور اس کی جو زکوٰۃ ہے وہ آپ کی طرف سے ادا ہو جائے گی۔ اور بھی اس کے بہت سارے کمالات ہیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ناموں اور اللہ تعالیٰ کے کاموں اور اللہ تعالیٰ کے شان کے کیا کہنے ہیں، تو بہت سارا پیار ہے، بہت ساری محبتیں ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں، اور آپ کے لیے، آپ کے اہل خانہ کے لیے، اور وہ تمام جو مجھے دیکھتے یا سنتے ہیں، اور آپ سے بھی دعاؤں کی التماس ہے۔ امید ہے کہ یہ جو معلومات ہیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔